بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ایوری ون. کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، خیریت سے رکھے، آمین. تو چلتے ہیں آج کی ریسیپی کی طرف. آج کی ریسیپی ہے تکہ بوٹی، جس کے لیے ہم نے 200 گرام دہی لے لیا ہے، لیمن لیا ہے، ادرک لہسن پیسٹ 1 ٹیبل اسپون، تکہ بوٹی مسالہ، چکن 500 گرام، ہم نے لیگ پیس لیے ہیں، آپ اپنی مرضی کے پیسز لے سکتے ہیں. چکن پیس لے کے ہم نے ان میں کٹ لگا دیے ہیں. اب ہم نے ایک بڑا باؤل لے لیا ہے، اس میں ہم دہی ڈالیں گے. دہی کو اچھی طرح پھینٹ لیں. لیمن جوس 2 ٹیبل اسپون، ادرک لہسن پیسٹ 1 ٹیبل اسپون، ادرک پیسٹ اور 1 ٹیبل اسپون لہسن پیسٹ. تکہ بوٹی مسالہ میں نے مہران کا لیا ہے، یہ ہم ہاف ڈالیں گے. ان سب کو اچھی طرح مکس کر کے اس میں چکن ڈال لینا ہے، اور چکن کو بھی اچھی طرح مکس کر لیں گے. یلو کلر ہم نے چٹکی بھر لینا ہے، وہ بھی اس میں ایڈ کر لیں گے، اس سے کلر اچھا آتا ہے. چکن آپ میرینیٹ کر کے اوور نائٹ بھی رکھ سکتے ہیں، اور 2-3 گھنٹے اگر آپ رکھ لیں تو اچھی طرح مسالہ جو ہے وہ چکن میں مکس ہو جاتا ہے. اب ہم نے چکن پیسز ڈال لینے، ہم نے اس میں کٹ لگائے ہوئے. اب ہم اس میں فوڈ کلر ڈال لیں، یلو فوڈ کلر، اور اس کو بھی اچھی طرح مکس کر لیں گے. میرینیشن جو تیار ہو چکی ہے، اب ہم نے جو ہے 2-3 ٹیبل اسپون اولیو آئل لیا ہے، آپ کوئی بھی کوکنگ آئل استعمال کر سکتے ہیں. میرینیشن کو ہم فوراً پکا رہے ہیں، اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ جو ہے اوور نائٹ بھی فریج میں رکھ سکتے ہیں، اس سے جو ہے ٹیسٹ زیادہ اچھا آتا ہے. اب جو چکن میرینیشن ہم نے تیار کی تھی وہ ہم ڈال رہے ہیں کوکر میں ڈال رہے ہیں. اس کو ہم تقریباً 8 منٹ تک پریشر دیں گے، ٹوٹل ہم نے 8 سے 10 منٹ کوکر میں رکھنا ہے، تاکہ جو ہے چکن اچھی طرح گل جائے، مسالہ جو ہے وہ خشک ہو جائے. دوسری طرف ہم نے کوئلے لیے ہیں اور ان کو ہم جلا لیں گے اچھے سے. اور یہ دیکھیں 8 منٹ کے بعد چکن جو ہے وہ اچھی طرح گل چکا ہے، مسالہ بھی تقریباً خشک ہو چکا ہے. ہم یہ پین استعمال کریں، اگر آپ کے پاس یہ نہیں ہے گرل والا تو آپ توا بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس میں میں نے آئل لگا لی ہے، آئل جب تھوڑا سا نیم گرم ہو تو اس میں چکن پیسز جو ہیں وہ ہم ڈال دیں گے. چکن پیسز ڈال کے ہلکی آنچ پہ ہم 5 سے 6 منٹ تک اس کو فرائی کر لیں گے، اور جو کوئلہ ہم نے جلایا تھا اس کا دھواں دے دینا ہے سموک، اور اس کو دم پہ لگا دینا ہے تاکہ دھویں کی خوشبو جو ہے سمیل وہ اچھے سے بیچ چل جائے. یہ دیکھیں 5 سے 6
टिक्का बोटी तैयार है, इसको ज़रूर ट्राई करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।